إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: وقل رب زدني علما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقه في الدين. پچھلے دروس میں قیاس کے بارے میں کچھ باتیں ہم نے سیکھی تھیں کہ قیاس میں چار چیزیں ہیں. وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ قیاس کے چار ارکان ہوتے ہیں. پہلے تو یہ بتائیے کہ کیا دین میں قیاس، شریعت کے احکام میں قیاس جائز ہے یا نہیں؟ جائز. مثال، امتحان قریب ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں آج اگر یہ مکمل ہو جائے تو اگلا ہفتہ چھوڑ کر پھر اس کا اگلا ہفتہ امتحان ہوگا، یا اور چھٹی چاہیے آپ کو بیچ میں پڑھائی کے لیے. کبھی بھی یہاں پکڑ کے کرتے ہیں ورنہ منہ پہ لگ سکتا ہے. تو یہ تقریباً میں سمجھتا ہوں یہ آخری ہمارا درس ہو سکتا ہے اگر بات مکمل ہو جائے تو. اس کے بعد ایک یا دو ہفتے کی چھٹی آپ کو دے کر، یا اس میں ریویژن بھی کر سکتے ہیں، اعادہ کر سکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ کا امتحان ہوگا. آج ہی ہم لوگ اس کی تاریخ بھی طے کر دیں گے. تو قیاس اسلام میں جائز ہے یا نہیں؟ جائز ہے. کیا قیاس کی ضرورت ہے؟ مثلا کب ضرورت پڑ سکتی ہے؟ کیا سارے مسائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش نہیں آئے؟ نہیں آئے. مثال، نشہ اس زمانے میں نہیں ہوتا تھا، ملتا جلتا نشہ. کیسے؟ چرس، گانجا. نچیم ہے نہ گاف ہے، عربی میں ہے چرس، گانجا نہیں. تو اس پر حکم لگانے کے لیے علت دیکھیں گے یا چیز کا نام دیکھیں گے؟ کہ کوئی آدمی کہے کہ بھائی چرس کا نام قرآن میں ہے کیا؟ نہیں ہے. گانجے کا نام ہے کیا؟ نہیں ہے. تو جب اس کا حرام ہونے کا فتویٰ قرآن میں یا حدیث میں نہیں ہے تو چرس گانجا جائز ہونا چاہیے، کیونکہ اس کا نام آیا نہیں. چرس حرام، گانجا حرام، تو نہ چرس ہے عربی میں نہ گانجا ہے. کاف، گاف تو ہے نہیں اس میں، کاف ہے، اور چیم ہے نہیں اس میں، کیا ہے؟ جیم. تو
تو جب اس کے حروف ہی شروع ہونے والے نہیں ہیں تو پورا نام کہاں سے آئے گا؟ تو اب کیا کیا جائے گا؟ اب یہ دیکھا جائے گا کہ واقعی اس میں شراب میں یا خمر میں جو علت ہے، جو وجہ ہے حرام ہونے کی، اگر کسی اور چیز میں، چاہے وہ کسی اور چیز سے بنا ہو، اگر وہی علت وہی وجہ اس میں موجود ہو تو اس پر بھی کیا حکم لگے گا؟ وہی حکم جو خمر پر لگا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ قیاس۔ فی نفسی ہی وہ چیز اس زمانے میں موجود نہیں تھی، نہ الفاظ کی شکل میں اس چیز پر وہ حکم لگا ہوا ہے، لیکن جو وجہ اس چیز میں ہے نشہ، تو کسی اور چیز میں اس زمانے میں ایسی کوئی اور چیز پائی جاتی ہو جس میں وہی وجہ موجود ہے، تو اس پر جو حکم لگا ہے وہ اس پر بھی حکم لگے گا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ قیاس۔ تو معلوم ہوا کہ قیاس دینی ضرورت ہے۔ کیا قیاس غلط ہو سکتا ہے؟ غلط ہو سکتا قیاس، صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ کیوں صحیح یا غلط ہو سکتا ہے؟ یعنی کیسا صحیح ہوگا، کیسے غلط ہوگا؟ شریعت کے تابع رہ کے کریں گے تو صحیح ہوگا، اور شریعت، ٹھیک ہے، اب شریعت کے تابع رہ کر قیاس غلط ہو سکتا ہے کیا؟ تو پھر تابع رہ کے کیے تو کیسے صحیح ہوگا؟ یعنی جواب کیا ہوا؟ شریعت کے تابع رہ کر کریں گے تو صحیح ہے، اور شریعت کے تابع نہیں رہ کر یا چھوڑ کر کریں گے تو قیاس غلط ہے۔ کیا شریعت کے تابع رہ کر قیاس غلط ہو سکتا ہے؟ کیسے؟ تو شریعت کے تابع رہ کر بھی قیاس غلط ہو سکتا ہے۔ اس کی کوئی مثال ہے؟ ایسا کوئی قیاس کرے کہ ایسا یعنی قیاس کیا تو غلط ہو گیا، شریعت کے تابع رہ کر بھی، شریعت کے معاملے میں بھی، مثلا ہاں یا آپ اس میں کہہ سکتے ہو کہ دار الحرب کے بارے میں ایک روایت ہے کہ لا ربا فی دار الحرب، اس الفاظ کے قریب قریب الفاظ سے مکحول کی روایت موجود ہے، دار قطنی نے جہاں تک مجھ کو یاد ہے اس کو روایت کیا ہے کہ لا ربا فی دار الحرب، دار الحرب میں سود نہیں۔ اس بنا پر احناف کے نزدیک اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک ایسا کوئی ملک، ایسا کوئی علاقہ ہے جہاں پر مسلمانوں کی جنگ ہے، دار الحرب ہے، وہاں پر رہنا مطلب دین پہ چل نہیں سکتے، وہاں پہ دار الحرب ہے، مسلمانوں کی اس سے جنگ ہے، اس علاقے سے معاہدہ نہیں ہے، وہ دار الاسلام بھی نہیں ہے، نہ ان سے کوئی مسلمانوں کا معاہدہ ہے، ان سے جنگ ہے مسلمانوں کی، تو وہاں سود نہیں ہے، یعنی سود کا شرعی حکم وہاں لاگو نہیں ہوتا ہے، ایسا وہ سمجھتے ہیں، لہذا وہ کہتے ہیں کہ لا ربا فی دار الحرب کا مطلب یہ ہے کہ ہم دار الحرب میں ربا لے سکتے ہیں، سود لے سکتے ہیں، حنفی مذہب میں ہے ایسا، میں سود کے اس میں بتایا تھا آپ کو، تفصیل یاد ہوگی تو دیکھیے وہاں پہ۔ تو اس بنیاد پر وہ کہتے ہیں کہ اگر دو مسلمان دار الحرب میں ہیں تو وہ آپس میں سودی لین دین کر سکتے ہیں، یہ اس میں مطلب ان کے نزدیک ہے، اور ایک مسلمان حربی سے سود لے سکتا ہے۔ اب اس کی بنیاد پر دو الگ مسئلے، خرابیاں دیکھیے اس میں کیا ہے۔ نمبر ایک، یہاں پر کیا ہے، کہ دار الحرب میں ربا نہیں، تو اب یہ اس مسئلے، یہ روایت ہی صحیح نہیں ہے کیونکہ یہ مرسل روایت ہے، امام شافعی نے اس کو رد کیا ہے، اور بہت ساری باتیں اس میں کہی جا سکتی ہیں، قرآن کا عموم ہے، اس کو آپ ایک ایسی حدیث سے خاص کر رہے ہو جو کہ سندن بھی صحیح نہیں ہے، تو ایسا نہیں کیا جا سکتا ہے، ربا حرام ہے، قیامت تک کے لیے حرام ہے، اور اس پہ کئی باتیں کہی جا سکتی ہیں، تو پھر اس میں لیا کہاں سے ہی ہے؟ اب کچھ لوگوں نے اس کو صحیح بتانے کے لیے کیا کہا،
कि देखिए जहाँ जंग है वहाँ जिससे जंग हो रही है उसका माल लूट सकते कि नहीं, माल गनीमत होता ना हो, जब माल गनीमत हो सकता है वहाँ पर उसका माल लूटा हुआ मिल सकता है तो फिर रिबा क्यों नहीं ले सकते हैं। तो ये क्या हुआ, इसको किस पे कियास किया, माल गनीमत पर। माल गनीमत अलग है, रिबा अलग है, दोनों के हुक्म अलग है, दोनों के मामलात अलग हैं। दूसरी बात ये कि इसको लागू कहाँ किया, हिंदुस्तान या इस तरह के जो मुल्क है जहाँ इस्लामी हुकूमत नहीं है, तो इस हुकूमत को या इस मुल्क को किस पे कियास किया, दारुल हर्ब पे। दारुल हर्ब आपको पहले मालूम है कि क्या है, मालूम जा रहा उधर करीब करीब बस। दारुल हर्ब, हर्ब के माना जंग और दार के माना घर। दारुल आखिरा जो अल्लाह ने कहा आखिरत का घर, घरदार लोग बोलते हैं, तो दार यानि घर, मकाम जहां बसता है इंसान, रिहाइश मकाम। दारुल हर्ब यानि अरबी में इजाफत का कायदा मालूम है आप लोग, कितने अरबी में बैठते हैं आप लोग और कितने शिकायत करते हैं अरबी नहीं ले रहे। दार, दारुल हर्ब, घर हर्ब का, जंग का घर, ऐसा मुल्क या ऐसा इलाका जहां मुसलमानों की जंग हो, कोई माहदा नहीं, कोई अमन नहीं, कुछ नहीं, जंग हो रही मुसलमानों की। तो अब क्या हिंदुस्तान को दारुल हर्ब कहा जा सकता है, नहीं, क्यों नहीं, यहाँ के कानून में खुद इस्लाम के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बना हुआ है, मुसलमानों की शरीयत के सारे अहकाम तो नहीं ले सकते भाई, तुम आओ यहाँ पे जो तुम्हारे हिसाब से करना कर सकते हैं, नहीं, क्रिमिनल लॉ उनका अपना है। ये इस्लामी हुकूमत है क्या, नहीं है। ये दारुल हर्ब है क्या, नहीं। फिर क्या है, जमहूरियत, जमहूरियत है हिंदुस्तान। इस्लामी एतबार से वो क्या है, दारुल अमन है, कि मुसलमानों को यहाँ पर रहने की आज़ादी है, अपने दीन पर चलने की आज़ादी है, अपने दीन की तबलीग करने की आज़ादी है, यानी मुसलमानों के दीन को यहाँ गुंजाइश है, तुम जी सकते हो। इसको दारुल हर्ब नहीं बोलते हैं, कि वहाँ की गवर्नमेंट, वहाँ के लोग इसको एक एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हाँ तुम यहाँ रह सकते हो, तुम यहाँ अपने दीन पर चल सकते हो, प्रचार कर सकते हो, वो दारुल हर्ब नहीं होता है। और तफसील आप उलमा से पूछ सकते हो। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग हबशा गए और हबशा में रहे वहाँ पर, और वहाँ का बादशाह मुसलमान था नहीं, लेकिन उसने वहाँ पर उनको मुसलमानों को रहने के लिए इजाज़त दी कि तुम अपने दीन पर रहो, तो क्या वो जंग है वहाँ से दारुल हर्ब, नहीं, दारुल हर्ब नहीं हुआ। तो क्या हिंदुस्तान में बोल सकते हैं कि ठीक है, चूँकि दारुल हर्ब में, अब देखिए क्या हो रहा है, इसमें क्या क्या गलतियाँ हो रही हैं। पहले मसला कहाँ से लिया गया, ला रिबा फी दारुल हर्ब, दारुल हर्ब में रिबा का मसला नहीं है। रिवायत सही है, नहीं। इस पे उसूल क्या कायम हुआ, मसला क्या निकला इससे, दारुल हर्ब में रिबा लागू नहीं होती, ले सकते, दे सकते, सब कुछ कर सकते, बल्कि बाद ने कहा दे नहीं सकते, ले सकते, क्योंकि देना उनको सपोर्ट है, लेने में अपना फायदा है, तो ले सकते हैं गैर मुस्लिम से, ऐसे मुल्क में दे नहीं सकते। इसमें बहुत पेचीदगियां पैदा हो गई हैं। तो ज़ईफ रिवायत की बुनियाद पर एक मसला अखज़ किया गया। दूसरी गलती है, उस मसले का इंतबाक, इंतबाक का मतलब या तत्बीक का मतलब प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, उसको लागू करना, उस मसले को जो कि गलत यानी मसला था, गैर साबितशुदा चीज़ से निकाला गया था, उसको ऐसी जगह अप्लाई किया गया जो वो नहीं है। तो हिंदुस्तान को चूंकि इस्लामी हुकूमत नहीं है, कियास किया गया किस पर, दारुल हर्ब पर,
اور یہاں گنجائش نکالی گئی کہ کیا یہاں ربا چلتی ہے. کتنی غلطیاں ہوئیں؟ بہت ہو گئی نا. کم سے کم کتنی ہوئی؟ دو. پہلی غلطی اصل مسئلہ کیا ہے ثابت شدہ نہیں ہے. دوسری غلطی اس میں مسئلہ دونوں کیا ہیں؟ دونوں الگ ہیں. جس پر قیاس کیا گیا ہے تو اس میں اور جس کو قیاس کیا جا رہا ہے اس میں فرق ہے یا سیم ہے؟ فرق ہے نا. تو یہ دو غلطیاں عام طور سے قیاس میں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ اصل ہی ثابت نہ ہو. جیسے ہم نے یہاں پر دیکھیے قیاس کے لیے شروط کیا شروط ہیں؟ قیاس کے لیے کیا شروط ہیں؟ چار شروط. شروط نہیں ہے اس میں. کیا وہ چار شرط ہیں؟ دیکھیے ہاں وہ چار کیا ہے؟ چار اور دو. ابھی دو اور چار کچھ تو ہو رہا ہے یہاں پہ. کیا ہوا وہ چار والے کون ہیں پھر؟ یہ جو چار بولے تھے وہ کیوں بولے تھے لوگ؟ تو وہ کیا ہے؟ شرط نہیں ہے. وہ شرط نہیں ہے قیاس کی چار چیزیں. سب بول رہے ہیں دیکھتے ہم کیا بولتے ہیں. ہم لوگ جواب نہیں دینے والے. پھنسنے کا نہیں ہم کو. ہم پھنسے کہ سب ہنسے. ہاں ارکان. وہ چار چیزیں کیا ہے اس کی؟ ارکان ہیں. ارکان کس کو بولتے ہیں؟ جس پر یہ مسئلہ قیاس کا ٹکا ہو. اور شرط کس کو بولتے ہیں؟ شرط تو آپ کو معلوم ہے ابھی, بشرطے کہ آپ نے یاد رکھا ہو. یعنی اس کے لیے شرط پوری ہونا چاہیے. شرط اور شرط میں کیا فرق ہے؟ اب انہوں نے شرط لگائیں گے تو شرط نہیں ہو, شرط ہے. شرط کا مطلب ہوتا ہے علامت, علامت. اور شرط کا مطلب ہوتا ہے کنڈیشن, جس کو ہم بولتے ہیں شرط. جہاں ہمارے یہاں شرط استعمال ہوتا ہے تو شرط الگ ہے. اس کی جمع اشراط ہے اور یہ شرط اس کی جمع شروط ہے. ٹھیک ہے. تو ارکان اور شرط, چار ارکان ہیں اس کے. کیا ارکان ہیں؟ اصل یا اصل؟ اصل. اصل اور فرع. فرع فرع. اور تیسرا علت اور قلت. ہاں حکم. تو اصل فرع علت اور حکم. اب یہاں پر دو چیزیں ہم دیکھیں گے کہ قیاس کے لیے شروط کیا ہیں. ایک تو یہ کہ وہ کسی اپنے سے قوی تر دلیل سے ٹکرانا نہیں چاہیے. یہ جو قیاس کیا جا رہا ہے اصل قرآن میں کیا ہے ثابت شدہ مسئلہ کیا ہے سود کے بارے میں؟ وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. اللہ تعالیٰ نے ربا کو کیا کر دیا؟ اللہ نے کہا ایسا دار الحرب میں حلال کیا یا فلاں جگہ حرام کیا؟ ایسا اللہ نے کہا؟ علی الاطلاق حرام ہے یا نہیں؟ اگر یہ مان لیتے ہیں کہ نہیں بابا ہندوستان کیا ہے یہ دار الحرب ہے, تو مال غنیمت بنا سکتے کہ نہیں؟ کسی کو باندھی بنا سکتے کہ نہیں؟ پھر یہ بھی لاگو کریں گے؟ کسی کا بھی مال لوٹ سکتے ہیں؟ نہیں لوٹ سکتے ہیں. کیونکہ ہم یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ڈاکیومنٹ سائن کر رہے ہیں. میں اس ملک میں رہتا ہوں, میں ایسا کرتا ہوں, میں ایسا کروں گا, ایسا نہیں کروں گا. تو ہم معاہدہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ ہم معاہدہ کر رہے ہیں کہ ہم یہاں رہیں گے, امن سے رہیں گے, یہاں ہم گڑبڑ نہیں کریں گے. تو اس کے بعد وہ معاہدہ توڑا جا سکتا ہے؟ یہ بات یاد رکھیں. دین دین ہے. دین سیاسی مسائل کی وجہ سے تبدیل ہو سکتا ہے؟ دین دین ہے. تو اس کو قیاس نہیں کیا جا سکتا. اگر اس کو دار الحرب مان لیتے آپ, آپ کسی بھی غیر مسلم کا مال لوٹ رہے ہیں, آپ کسی بھی عورت کو اپنی باندی بنا کے اس کے ساتھ تعلق کر رہے ہیں, کیا دار الحرب ہے؟ نہیں. تو یہ سارے معاملات آتے ہیں. زبردستی کسی کو بھی ہم دار الحرب نہیں بنا سکتے ہیں. تو ایک تو یہ کہ اپنے سے قوی دلیل سے وہ قیاس ٹکرانا نہیں چاہیے, اور دوسرا یہ کہ اس میں ان یکون حکم الاصلی ثابتا
بنص او اجماع، کہ وہ اصل حکم جو ہے، جو حکم لیا جا رہا ہے، جو اصل کا حکم ہے، وہ نص سے یا اجماع سے ثابت ہونا چاہیے۔ تو یہ جو دلیل ہے اس کی، دار الحرب میں ربا نہیں، کیا اس کے لیے کوئی قوی دلیل ہے جس پر پورا مسئلہ ٹکا ہوا ہے؟ اس کے لیے دلیل کیسی ہے؟ صحیح ہے۔ تو کیا وہ اصل مسئلہ ہی ثابت نہیں، پھر اس پہ جو عمارت بنائی جائے گی وہ ٹکے گی؟ نہیں ٹکے گی۔ ٹیبل پہ بلڈنگ بنائیں گے آپ، ٹیبل خود ٹکا ہوا نہیں ہے، تو اس پہ آگے کا معاملہ نہیں ٹک سکتا ہے جب تک کہ زمین میں بنیادیں نہ ہوں۔ تو قیاس کے بارے میں سمجھ میں آیا، یہ ایک مثال آپ یاد رکھ سکتے ہو اس سلسلے میں، کہ اصل حکم ثابت ہونا چاہیے، اور دوسرا یہ کہ وہ کسی اور اقوا، زیادہ قوی دلیل سے ٹکرانا نہیں چاہیے۔ مثال کے طور پر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قیاس کیا جاتا ہے لیکن وہ اس میں وہ بات نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر کیا عقیقہ میں حصہ لے سکتے ہیں؟ نہیں۔ اونٹ میں نہیں لے سکتے ہیں، قربانی میں، پھر عقیقے میں لے سکتے ہیں؟ کیوں نہیں لے سکتے؟ ہاں، عقیقے بکرا کاٹنا چاہیے، بکری نہیں۔ حدیث میں جان کا لفظ ہے، حدیث میں جان کا حکم، دونوں کے لیے کیا حکم ہے؟ کیسا معلوم پڑا الگ ہے دونوں کے لیے؟ عقیقے میں ہے، حصہ نہیں لے سکتے۔ آپ کو کوئی پوچھے کیا بولیں گے آپ؟ ہاں، تعجب تو اچھی چیز پہ بھی ہوتا ہے۔ کیا بات، کتنا اچھا بچہ، اتنا چھوٹا ہو کہ پورا قرآن یاد ہے، تو کیا یہ تعجب ہے؟ تو اچھا ہے کہ برا ہے؟ انکار بھی کیا، تو وہ تعجب تھا یا افسوس تھا؟ کیسا معلوم پڑا تعجب ہے کہ افسوس ہے؟ انکار کیا، منع کیا۔ انکار کس کو کہتے ہیں؟ نہیں کرنا ایسا، تو ایسا بولے نہیں کرنا، بہت ستا رہے نا، ایکسیپٹ نہیں کرنا۔ کیا الفاظ ہے جس سے معلوم ہے ایکسیپٹ نہیں کیا انہوں نے؟ اچھا، وہ مطلب میرے سے مطلب نہیں، میں خالی انکار کا بول رہا ہوں۔ کیا کہا اس میں ایسا نہیں ہوتا تھا؟ شرط کا لفظ ہے اس میں، اصل وہی ہے۔ دیکھیے، پریسیجن ہونا چاہیے ہمارے پاس جب ہم جواب دیں، ایسا کوئی لفظ نہ بولیں جس سے بات دوسری طرف چلی جائے۔ پہلا نمبر یہ ہے کہ ہم اب جیسے مثال کے طور پر تعجب لفظ آیا، انکار لفظ آیا، اصل لفظ آیا، شرط لفظ آیا، چار لفظ آیا نا پورے ڈسکشن میں، یہاں سے انکار کی تشریح بھی آئی، جان بھی لفظ آیا اس کے اندر۔ تو ابھی ان الفاظ سے کیا ہوگا، چونکہ دلیل میں الفاظ موجود ہیں، اصل لفظ ہے، شرط ہے، جان ہے، انکار ہے، تعجب ہے، نہیں ہے۔ حضرت عائشہ نے کیا کہا؟ معاذ اللہ، اللہ کی پناہ۔ معاذ اللہ کب بولتے ہیں؟ بہت اچھا لگا تو بولتے ہیں نا، اللہ کی پناہ کتنا اچھا ہے، نہیں بولتے ہیں معاذ اللہ، اللہ کی پناہ تعوذ کیا جاتا ہے بری وقت میں، بری چیز کے سلسلے میں، اللہ بچائے مجھ کو۔ کس نے کہا تھا معاذ اللہ؟ ہاں، اور قرآن میں ہے کہ ہے کدھر تو بھی، لیکن معلوم نہیں ہے، ڈھونڈے تو مل جائیں گا، ڈھونڈو۔ ہاں، یوسف علیہ السلام نے کہا تھا، قال معاذ اللہ، اس نے جب کہا ہے تلک، آؤ ادھر، تو انہوں نے کیا کہا؟ اللہ کی پناہ، کیا کر رہی ہے؟ تو یہ ناپسندیدہ چیز کے وقت میں، منکر کے وقت میں کہا جاتا ہے، اعوذ باللہ، معاذ اللہ، اس طرح کے الفاظ۔ تو عائشہ نے کہا لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کہا ہے،
कि लड़के की तरफ से दो बकरे या शात, जिसमें दोनों आ सकते हैं बकरा बकरी, और लड़की की तरफ से एक। तो एक तो उन्होंने इस पर अफसोस या नापसंदीदगी का इजहार किया, अल्लाह की पनाह, और दूसरा क्या कहा, आपने तो ये कहा था, तो अगर वो बोलने में ये आ जाता तो वो बोलने की जरूरत थी नहीं। तो उन्होंने बताया कि बकरा या बकरी, जो यानी दो बकरे या दो एक बकरी लड़का या लड़की के लिए, उन्होंने वो बताया, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यूं कहा है। तो इससे मालूम हुआ कि ये मुतय्यन है, दूसरा जानवर ऊंट अगर होता सुन्नत में या गुंजाइश उसकी होती तो पनाह मांगने की बात होती नहीं। दूसरा उसके बिलमुकाबिल इसको जिक्र करने की जरूरत रहती, जैसे कोई आदमी कुर्बानी के वक्त में बैल ज़बह कर रहा है, कहकर माज अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बकरा ज़बह किया था कुर्बानी में, ये बोलना उसका सही होगा? क्यों? आपके ज़माने में दूसरा भी हुआ है और ख़ुद आपने भी किया है, ऊंट भी ज़बह किया आपने और आपने गाय भी ज़बह की है अपने घर वालों की तरफ से, अहली अपनी बीवियों की तरफ से। तो जब तीनों हैं तो मतलब ऐसा बोलेगा कोई आदमी, बोलना सही होगा? जब ऐसा बोल रहा है तो उसका क्या मतलब है, दूसरे की गुंजाइश मुतय्यन उसमें है। समझ में आ रहा? दलाइल इस तरह से उसको समझाना पड़ता है। तो हज़रत आयशा की दलील से मालूम हुआ कि उन्होंने इसको पसंद नहीं किया, अल्लाह की पनाह मांगी। जब ऊँट का अकीका जिक्र किया गया, वो भी कैसा ऊँट, पूरा ऊँट एक के लिए, अब हिस्से क्या उस पर कियास किया जा सकता है कुर्बानी पर? कुर्बानी में और अगर इसमें आप फर्क बताते हैं अगर, तो अपने आप ये मालूम हो जाएगा कि इस पर कियास करना सही नहीं है। जैसे कोई आदमी कहे कि रोजे में बिल्कुल बात नहीं करना चाहिए, क्यों? अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है कि वकुमु लिल्लाहि कानितीन, अल्लाह के लिए खड़े रहो फरमा बरदार बने हुए, क्योंकि सहाबा शुरू में जब बात कर लिया करते थे नमाज में, तो बाद में आयत जब उतरी तो क्या हुआ, फ़ुमिरना बिस्सुकूत व नुहिना अनिल कलाम, हमको खामोशी का हुक्म दिया गया और बातचीत से मना कर दिया गया। लिहाजा नमाज में क्या है, बात करना, तो रोज़े में भी मना है, क्यों? वो भी इबादत, ये भी इबादत, सही है, क्योंकि वो किस सिलसिले में नाजिल हुआ है, अगरचा इबादत होने के एतबार से दोनों क्या हैं, एक हैं, लेकिन क्या खामोश रहने की इल्लत इबादत है? अगर ऐसा है तो जिक्र क्या है, तो इबादत खामोश रहना कैसा हुआ हो? समझ में आ रहा है कि इबादत है तो खामोश रहना चाहिए, तो फिर जिक्र क्या है, इबादत है, बल्कि नमाज का मकसूद भी क्या है, तो भी जिक्र करना कि नहीं करना, तो इबादत में रुक चुप होना चाहिए क्या बोलना चाहिए? तो मालूम है कि हर इबादत में हर हाल में खामोशी है, तो जहां वो आया है वहीं उसको रखना पड़ेगा। लिहाजा खुद जिक्र में ये लागू नहीं होता है जो कि नमाज की असल और मकसूद है, तो उसको रोजे में लागू किया जा सकता है। समझ में आ रहा मैं क्या बोल रहा हूं? एकदम तरतीबवार ऐसा हमको बोलने आना चाहिए कि आप ये कियास, इसको क्या कहेंगे, अल-कियास, अल-कियास मअल फारिक, फारिक फर्क करने वाली चीज मौजूद है, ये केस अलग है, ये केस अलग है, इसको इस पे कियास नहीं किया जा सकता है। लिहाजा कुर्बानी अलग है और अकीका है कि नहीं अलग, बताओ अलग कैसा है? जान का तो नहीं मिला हमको, यानी लफ्जन जान की दलील है नहीं है। हाँ, क्योंकि अगर जान की दलील है, लड़की को एक जान लड़के को दो जान, तो जान का हदीस में जिक्र आया है नहीं है? हाँ, बकरा बकरी खास जानवर नहीं। मुझको ये बताइए कि कुर्बानी के सिलसिले में कुर्बानी और अकीका, अवाही जिसको आप कहेंगे और अकीका, दोनों अलग हैं या एक हैं? उसमें ज़बह बोलते हो, करते हो क्या बोलते हैं, और इसमें भी एक है नहीं है?
اس میں حلال جانور ذبح کرتے اور اس میں حرام نا؟ ایک ہے نا، یہ کس کے لیے ذبح کرتے اور یہ ایک نہیں ہے؟ تین تین دلیل دیا نا آپ کو میں نے، صحیح ہے؟ اب آپ مجھ کو بتاؤ الگ کیا ہے؟ نمبر ایک، عقیقہ ایک ہی بار ہوتا ہے، اور قربانی، قربانی کیا ہوتی ہے؟ فرق نمبر ایک. کوئی آدمی ہر سال اپنا عقیقہ کرتا؟ ارے میرا عقیقہ ہے، ارے پچھلے سال تو کیا تھا، پھر ہر سال کرنے کا رہتا ہے، ایسا عقیقہ. دو، دوسرا فرق، ہاں ہاں، قربانی پورے گھر کی طرف سے کافی ہو جاتی، اور عقیقہ پورے گھر کا عقیقہ ہو جاتا ہے، ایک جانور میں نہیں ہو سکتا، یہ فرق ہے اس میں. پھر قربانی میں عورت اگر قربانی کر رہی تو کتنے جانور کرے گی، اور آدمی کرے گا تو، تو اگر دونوں ایک ہیں تو اس میں دو آئے تو وہاں بھی دو ہونا چاہیے، ہے ایسی شرط؟ نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرط بتائی، دونوں میں فرق کیا، مرد اور عورت میں تفریق ہے کہ نہیں ہے؟ تو کیا قربانی میں وہ تفریق ہے؟ نہیں ہے. تو معلوم ہوا کہ یہاں تفریق ہے، وہاں تفریق نہیں ہے، تو الگ ہے. اور عقیقہ کبھی بھی کر سکتے ہیں. اصل مسئلہ بتائیے، پھر اس کے آگے بولو. سات دن میں کے اندر کرنا چاہیے، ساتویں دن کرنا چاہیے، کب؟ عید کے یا ابا کے ساتویں دن؟ کب؟ کون سا آتا جواب؟ کس کی پیدائش؟ نانا جی. بچے کی پیدائش کے ساتویں دن عقیقہ کرنا چاہیے، اور قربانی آٹھویں دن. عید کے بعد، عید کا دن پکڑ کے، اور تین دن، یہ بھی اختلاف ہے، تین دن ہے کہ دو دن ہے، دو بھی کوئی بولتا ہے تو ٹھیک ہے، اور بھی اس کا نیرو ہو گیا. عید کا دن اور اس کے بعد کے دو دن عام طور سے یعنی حنفی علماء بولتے ہیں، امام شافعی اور اہل حدیث علماء بولتے ہیں کہ نہیں اور تین دن ہے اس کے بعد میں، تو چار دن پکڑ لو. اور عقیقہ کا کون سا دن ہے؟ سات دن یا ساتواں، تو اس اعتبار سے کیا کتنے دن ہوئے اس کے؟ سات دن ہوئے نا، روز ایک کرنے کا. ارے اللہ، کتنے دن عقیقے کر سکتے ہیں؟ ایک. ساتواں دن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سات ہوتے ہیں، تمہارا نمبر ساتواں ہے تو ساتوں بار آئے گا وہ ڈاکٹر کے پاس. ساتواں اور سات میں فرق ہے. تو قربانی کے دن کتنے ہیں؟ تین یا چار، اختلاف کو دیکھتے ہوئے بول رہا ہوں میں، ہمارے نزدیک چار ہیں. اور عقیقے کے کتنے دن ہیں؟ ایک دن ہے. قربانی کے دن چلے گئے تو کر سکتے نا قربانی؟ بہت دیر ہو گئی، بکرا مل رہا نہیں تھا، میں تو وہاں بکرا بک رہا تھا تو مجھ کو ٹائم ہوا، دکھ رہا نہیں تھا، جلدی لے کے آیا میں، اب کر سکتا ہوں ایک ہفتے بعد، کر سکتے؟ قربانی ہوگی اس کی؟ نہیں ہوگی. لیکن اگر نہیں کر پایا، آگے عقیقہ کرتا ہے تو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ نہیں کیا؟ نبی بننے کے بعد اپنا عقیقہ کیا. کسی کی قربانی نہیں ہوئی ہو، وہ سال میں کبھی بھی کر سکتا ہے، اور عقیقہ اگر نہیں ہوا ہو تو؟ تو فرق ہو رہا ہے دونوں میں، ہاں نہیں، حد بے حد، متعین غیر متعین، ایک کیسا بول رہے ہیں، اتنے سارے فرق اس میں ہیں. تو معلوم ہے کہ یہ الگ ہے، یہ الگ ہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو قیاس بعض اوقات کیا جاتا ہے کسی ایک پر دوسری چیز کو، لیکن دونوں میں کیا ہوتا ہے؟ فرق ہوتا ہے. زبردستی اگر قیاس کیا جائے تو پھر ایسے کئی مسائل ہیں جس میں غلطی ہو جائے گی، کہ کسی کا بھی مسئلہ، کسی پر بھی قیاس کیا جا سکتا ہے، غلط ہوگا وہ. ایسا کر سکتے ہیں؟ ایک چیز کو دوسری پر قیاس نہیں کر سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر آپ دیکھیے، روزہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض روزہ چھوڑ سکتے ہیں، توڑ سکتے ہیں؟ نہیں. لیکن نفل روزہ توڑ سکتا ہے آدمی.
اگر مہمان آ گئے, نفل روزہ کسی کا ہے, اب یہ احناف میں نہیں ہے, اسی لیے بعض لوگوں کو لگے گا کیا بتا, روزہ دم توڑ دوں گا میں, جان توڑ دوں گا لیکن روزہ نہیں توڑوں گا. نفل روزہ توڑا جا سکتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثیں ہیں, الصائم المتطوع امیر نفسہ, نفل روزہ رکھنے والا اپنے آپ کا امیر ہے, چاہے تو روزہ توڑ دے چاہے جاری رکھے. تو ایسی کئی حدیثیں ہیں, اور اس کو دن کے یعنی کسی بھی حصے سے شروع کیا جا سکتا ہے بشرطے کہ کھایا نہ ہو, لیکن فرض میں کر سکتے ہیں. فرض کی قید کیا ہے؟ سحری کا وقت ختم ہونے سے پہلے اس کی نیت ہونا چاہیے. تو اب دونوں کو سیم بنایا جا سکتا ہے, اگرچہ وہ دونوں کیا ہیں, روزہ ہے, لیکن دونوں کو سیم کر سکتے ہیں نہیں. اسی طرح سے آپ دیکھیے, ایک آدمی کہے, یاد رہے گا سب کچھ انشاءاللہ, ڈرتے ڈرتے بول رہے تو انشاءاللہ دیکھتے ابھی, اللہ سے دعا کرتے یاد رہتا کہ نہیں. ایک آدمی مثال کے طور پر فرض نماز پڑھ رہا ہے, فرض نماز کیسا پڑھنا چاہیے؟ کھڑے ہو کے جماعت کے ساتھ, صحیح ہے, دو فرق ہم کو ملیں گے, جماعت کے ساتھ پڑھنا چاہیے, اور سنت نماز جماعت سے پڑھ سکتے ہیں. فجر کی صاحب آئے تو دیکھا آدمی فرض ہے کہ سنت ہے, کون سی ہے سمجھ میں نہیں آ رہا, جماعت سے دونوں بھی. تو کیا پہلی جو دو سنت فجر کی پڑھی جاتی ہے وہ جماعت سے پڑھنا دین میں ہے؟ کبھی تو بھی پڑھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں حضر میں کبھی پڑھے نہیں, یعنی وہ کیسی پڑھی جاتی ہے؟ وہ کتنی رکعت ہے فرض؟ دو. اور یہ کتنی ہے؟ تو وہ اور یہ دونوں الگ, اس کو جماعت سے پڑھ سکتے ہیں؟ بولے جب وہ پڑھ سکتے تو یہ کیوں نہیں پڑھ سکتے, یہ کیا ہوا؟ قیاس. یہ قیاس صحیح ہے کہ نہیں؟ آپ لوگ تو بولے تھے قیاس کرنا صحیح ہے, ہاں کیا موجود ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کبھی آپ نے جماعت سے سنت نماز فجر کی سفر ہو یا حضر ہو کبھی بھی نہیں پڑھی, اور صحابہ نے پڑھی؟ نہیں پڑھی. تو صحابہ کا ترک ثابت ہے اس کا, تو اس کو اس پہ قیاس کیا جا سکتا ہے؟ سنت کو فرض پر قیاس کر سکتے ہیں نہیں. فرض میں آپ کو کھڑے ہو کر ہی نماز پڑھنا ہے, لیکن اگر آپ کے اندر قدرت نہیں تو بیٹھ کر, اس کی بھی قدرت نہیں تو لیٹ کر پڑھ سکتے ہیں. لیکن نفل نماز آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں؟ پڑھ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں اس کے اندر. ثواب کیا ہو جائے گا اس کا؟ کم ہو جائے گا, آدھا ہو جائے گا اس کا. تو دونوں مسئلے الگ ہیں. فرض کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ سواری سے اترنا پڑے گا, یعنی کون سی سواری؟ جیسے بائک وغیرہ ہے یا اس طرح کی, گھوڑا اونٹ وغیرہ ہے, اس سے اتر کے آپ نماز پڑھتے تھے. لیکن نفل نماز سواری پر پڑھ سکتے ہیں, اشارہ کر کے آپ رکوع سجدہ کریں گے. فرض نماز کے لیے آپ کا رخ قبلے کی طرف ہونا کیا ہے؟ لازم ہے. چلو شرط, ہم آگے آئیں گے تو جب دیکھیں گے اس کو, شرط ہے اس کے لیے, کیونکہ نماز کے پہلے سے وہ کرنا پڑے گا آپ کو. لیکن نفل میں آپ سواری پہ ہوں, سواری کو آپ کہیں بھی چھوڑ دیں, آپ کی سواری قبلہ رخ سے بدل بھی جائے تو آپ کو مڑنے کی ضرورت ہے نہیں. یہ مسائل بھی آپ ویسے معلوم ہی نہیں بول رہے, آپ ٹھیک ہے آ رہا آنے دو, یہ الگ مسائل ہیں, یہ ہم دیکھیں گے آگے جا کے. تو ان میں فرق ہے, ایک کو دوسرے پر قیاس کیا جا سکتا ہے نہیں, اگرچہ یہ بھی نماز ہے, اگرچہ وہ بھی دو رکعت ہے, لیکن اس کو ایک دوسرے پر قیاس کر سکتے ہیں نہیں. تو قیاس کے لیے ایک تو یہ کہ اصل کے لیے دلیل ہونا چاہیے, یہ ایک اصول اس میں ہے. دوسرا یہ کہ جو قیاس کیا جا رہا ہے وہ اس سے مضبوط دلیل سے ٹکرانا نہیں چاہیے, کہ آدمی قیاس تو کر رہا ہے, جیسے مثلاً ایک آدمی کہے کہ دیکھو نماز میں کیا ہے, ادب سے کھڑے رہو. دیکھو یہ ادب لگ رہا ہے میرے کو, ناف کے نیچے ایک دم ادب سے کھڑا ہونا, یہ ہے تو ادب ہے یہ. تو اب یہ کیا کیا اس نے, ادب کے لفظ کو پکڑ لیا, لیکن اس سے اقوا دلیل موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں باندھا ہاتھ؟ سینے پر. یہ قوی دلیل, مسند احمد کی روایت جو ہے یہ حسن درجے کی ہے, اور اس کے علاوہ روایتیں موجود ہیں, تو وہ قوی دلیل موجود ہے کہ آپ نے سینے پر باندھا. تو ادب, اب جو لفظ یہ سمجھا ہے اپنے معاشرے میں جو عمل ہو رہا ہے ادب والا, اس پر قیاس کر سکتا ہے؟ اس کو جو لگ رہا ہے ادب وہ نہیں کر سکتا ہے.
کوئی بولے گا ہمارے یہاں ایسا کرتے ایک دم، بچے کو ذرا ادب سے کھڑے رہو تو بچہ فوراً ایسا کر لیتا ہے، وہی فطرت پہ بھی ہے یہ، لو کر سکتے نہیں کر سکتے، کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے اپنے فہم اور اپنی قیاس کے مقابلے میں ہمارے معاشرے کے عمل پر ہم قیاس کر سکتے ہیں، اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے والا عمل پہلے دیکھنا پڑے گا، اگر وہ مل گیا تو آپ قیاس نہیں کریں گے، سمجھا؟ آگے بڑھتے ہیں، تو کتنی مثال، کون کون سی مثالیں دیکھی ہم نے؟ آپ بولے تھے انشاءاللہ، ہاں ایک انٹرسٹ کا دیکھا ہم نے، دوسرا عقیقہ اور قربانی، تیسرا روزہ فرض اور نفل، اور نماز فرض اور نفل، روزہ فرض نفل، نماز فرض نفل، سود اور دار الحرب، اور اسی طرح سے عقیقہ، اور بول لو حقیقہ بولتے ہیں اس کو، حقیقت میں وہ حقیقہ نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ عقیقہ، عین سے ہے، وہ ہا سے نہیں ہے، ہا سے نہیں بلکہ وہ عین سے. تو بہرحال اجتہاد کا ہم نے دیکھا تھا، وہ تو یاد ہوگا آپ کو، قیاس اجتہاد میں ہے یا اجتہاد قیاس میں ہے؟ ہاں قیاس اجتہاد میں ہے، اجتہاد بڑا ہے یا قیاس بڑا ہے؟ اجتہاد بڑا ہے. اس میں سے جز اور کل کی نسبت کس کی کس سے ہے؟ قیاس کیا ہے؟ کس کا؟ اجتہاد کا. تو اس کے علاوہ کیا اجزاء ہیں اس میں، کیا ہو سکتے ہیں قیاس کے علاوہ اجتہاد میں، کیا کیا ہو سکتا ہے؟ استحسان خود ہے، من استحسان فقط شر، رہا امام شافعی بولتے ہیں، جس نے استحسان کیا اس نے شریعت گھڑی، اس میں اختلاف ہے، ہم نہیں مانتے استحسان کو. ہاں قیاس کے علاوہ کیا کریں گے آپ اجتہاد، مطلب آپ نہیں کریں گے، جو بھی کرتا ہے وہ کیا کر، خالی قیاس کرتا ہے اجتہاد میں، اور کیا، کون سا عمل کیا جا سکتا ہے اجتہاد میں؟ اجماع تو سب مل کے کر رہے، ایک نہیں کر رہا، اجتہاد میں کیا ہو سکتا ہے؟ صحیح دلیل کو پانے کی کوشش کرنا، جیسے ہم نے دیکھا ایک کوشش کرنا، بھاگ دوڑ کرنا، وہ ایک الگ چیز ہے، وہ بھی اجتہاد کہلاتا ہے لغوی اعتبار سے، لیکن یہ جو ہم فقہی اعتبار سے اجتہاد کر رہے ہیں، اس میں کوئی اور عمل بتائیے جو اصطلاحی اعتبار سے بھی استعمال ہوتا ہو. وہ تو پریکٹیکل ہوا، وہ اجتہاد میں وہی کر رہا ہوں، بھاگ دوڑ والا نہیں، اصطلاحی اعتبار سے کوئی ایسا عمل بتائیے. کیا؟ استنباط. لیکن استنباط بھی کیا ہے؟ اجتہاد ہی کے معنی میں ہے، یعنی ایک مسئلے کو تلاش کر کے نکالنا، استنبط. تو اجتہاد کے لیے بھی وہ استعمال ہو سکتا ہے، اسی طرح سے لفظ ہے وہ، یعنی دونوں برابری کے سمجھ لیجئے. ہاں گھر کو جانا، وہ تو اجتہاد ہی ہے نا، وہ تو تعریف ہوئی اجتہاد کی، وہ مقصد ہوا اجتہاد کا، کیونکہ میرے کو نتیجے پہ پہنچنا ہے بھائی، کر کے تو اجتہاد کرنا، انہیں تو کیوں کہتا میں، تو مقصد ہوا اس کا. دیکھیے آپ کو کوئی بولے گا آپ ٹھیک ہے، آپ بتاؤ قیاس کے علاوہ کیا کرتا ہے آدمی اجتہاد میں، تو آپ سوچ رہے ہیں خالی قیاس ہی ہے، تو بولے دیکھو جس کا آپ مخالفت کر رہے ہیں اس کے سوا کچھ ہے ہی نہیں آپ کے پاس اجتہاد میں. ٹھیک ہے، کون آپ لوگ کیا میں؟ میں پوچھ رہا ہوں کہ ایک آدمی جب اجتہاد کرتا ہے تو اس اجتہاد میں کئی کام ہوتے ہیں اصطلاحی اعتبار سے، لوگ ہی نہیں، وہ کتاب ڈھونڈنا وہ ٹھیک ہے سمجھ میں آیا، بھوکا رہنا وہ سب چھوڑ دیجئے آپ، لیکن آپ واقعی مطلب اصطلاحی اعتبار سے کیا کیا، جیسے آپ نے کہا قیاس، قیاس کیا ہے؟ ایک اصطلاحی لفظ ہے، ایک عمل ہے قیاس کرنا، ایسے اور کیا چیزیں ہوتی ہیں اجتہاد میں؟ مسائل مرسلہ ہو سکتا ہے وہ، لیکن وہ ایک ابھی آیا نہیں، ابھی وہ اپنے پاس،
यानी इज्तिहाद करते वक्त हासिल करना चाहिए या उससे पहले, तो उसके अंदर हुआ या पहले हुआ? बाहर है वो, समझ रहे हैं आप? किताब और सुन्नत का इल्म हासिल करना चाहिए, तो ये मुज्तहिद बनने से पहले या बाद में? पहले है वो, तदब्बुर एक आया, चलो ठीक है, लेकिन वो भी इनगौर करना है, ये एक जरिया है इज्तिहाद में, चलिए तदब्बुर भी ले सकते। आप कहेंगे जमा बैन नुसूस, तख़सीस, देखिए नुसूस में जमा करना, ये क्या हुआ? तत्बीक देना, और इसी तरह से उमूम और खुसूस में देखना, तरजीह देना, नहीं बोल सकते आप? दो दलीलों को देखा आपने, कहा कि ये ऐसा है, ये ऐसा है, उसमें तत्बीक दी, ये भी लफ्ज आ सकता है उसमें। इसी तरह से आप कह सकते हो कि उमूम और खुसूस का फ़र्क करना उसमें, ये आम है ये खास है, तफरीक करना इस तरह से, नासिख मनसूख उसमें करार देना, ये नासिख है ये मनसूख है, इस तरह की चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं? इज्तिहाद में आती हैं। रावी के बारे में तहकीक करना, हदीस के बारे में तहकीक और तदीफ और तसहीह करना उसकी, ये क्या है? इज्तिहाद में आता है, ये सारी चीज़ें इज्तिहाद में आती हैं। तो बहरहाल इज्तिहाद के बारे में ये चीज़ हमने देखी कि क़ियास के अलावा भी इज्तिहाद में बहुत सारी चीज़ें होती हैं। इज्तिहाद के लिए शरात क्या क्या हैं, या शुरूत उसके लिए क्या क्या हैं? मिसाल के तौर पर क्या क्या होना चाहिए मुज्तहिद के पास, आप लोग ज़रा बताओ, आपको क्या लगता है? उसको सबसे पहले इल्म होना चाहिए, कौन सा इल्म? नंबर एक, उसके पास कौन सी ज़बान होना चाहिए? बग़ैर अरबी के नहीं चलता, क्यों नहीं चलता? हाँ, जब अरबी नहीं आती तो वाकई वो अल्फाज के माना समझेगा नहीं, वो पढ़ेगा आलम तरा कैफ़ा फ़ाला रब्बुक, बोलेगा तो आलम मिले हमको मुहर्रम के, आलम आया बोले, तो ऐसा कुछ भी करना शुरू करेगा, अरबी ज़बान ही नहीं आती उसको। या पढ़ेगा कि अल्लाह बेनियाज है, तो क्या बोलेगा? वही तो हम बोल रहे हैं, बुजुर्गों की नियाज होती है, अल्लाह की नहीं होती, क्योंकि अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह को नियाज की क्या जरूरत है? कुरान से निकल रहा ना, अल्लाह क्या है? तो अल्लाह की तो नियाज होती ही नहीं है, नियाज तो बुजुर्गों की होती है, किधर है? कुरान में, सूरह कुल अल्लाह नहीं पढ़े आप लोग? तो ये कौन सा मुज्तहिद है? ये उर्दू का मुज्तहिद है, किया उसने भी इज्तिहाद, बहुत किया, लेकिन उसका पूरा इज्तिहाद किस पे डिपेंड है? उर्दू पे। तो क्या ऐसा चलेगा? नहीं हो। तो अरबी जबान अगर नहीं आती तो आदमी क्या करेगा? बहुत सारी गलतियां करेगा। तो एक तो अरबी जबान आना चाहिए, दूसरा गहरा इल्म होना चाहिए, किसका? कुरान और सुन्नत का इल्म होना चाहिए। कुरान और सुन्नत के उलूम में से क्या क्या इल्म होना चाहिए उसको? उसूल और फुरू के मसाइल उसको आना चाहिए। ये जवाब सही है? ये समझा नहीं। उसूल और फुरू के मसाइल, मिसाल के तौर पर अरे आप लोग ही बोले ना, ठीक है आसान बोलो थोड़ा, दूसरा इजाजत कैंसिल कर दो इसको, और बोलो। नासिख और मनसूख का इल्म होना चाहिए, आयात में अहादीस में दोनों में, और क्या होना चाहिए? अस्मा और रिजाल का इल्म उसको होना चाहिए, यानी हदीस सही है ज़ईफ है मालूम कैसे पड़ेगा? रावियों पे डिपेंड होता है, अगर हदीस ही ज़ईफ है तो वही होगा मसला जैसा सूद में हुआ, रिवायत जो है मुत्तसिल है क्या है उसको मालूम होना चाहिए, ये ज़ईफ है या सही है, उसके एतबार से फिर क्या क्या चीज़ है उसको मालूम होना चाहिए हदीस के सिलसिले में। एक अस्मा और रिजाल का इल्म, दो हदीस के उसूल उसको मालूम होना चाहिए, जैसे वो उसूल फुरू में ये आएगा सब, तो हदीस के उसूल उसको मालूम होना चाहिए, और इसी तरह से इस्तिलाह मुस्तलहुल हदीस उसको आना चाहिए, हो गया, हो हदीसें उसके पास 55 हदीसें हों तो चलेगा क्या? उसके पास इतना ज़खीरा होना चाहिए कि वो उनमें से गौर करे, कम हदीसें होंगी तो क्या होगा उसका इज्तिहाद अक्सर
اس کے پاس دلیل اس کے خلاف کے بعد میں وہ اجتہاد کر دے گا, بعد میں معلوم پڑے گا ایک حدیث ہے جو اس کے خلاف جا رہی ہے. اور ہو گیا اسماء و رجال کا علم, ہاں صحابہ کی فتح معلوم ہونا چاہیے اس کو. کیوں ایسا؟ ہونا چاہیے, کیوں نہیں؟ صحابہ کی فتح بھی کیا ہے؟ ہمارے لیے دلیل ہے, الا یہ کہ وہ نص سے ٹکرا ہے, ورنہ ہم اس کو لیتے ہیں. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست علم کس نے لیا؟ وہ سب سے زیادہ جانتے تھے کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. تو صحابہ کی فتح اس کو معلوم ہونا چاہیے, اس کو اجماع معلوم ہونا چاہیے, اس کو اختلاف کس میں معلوم ہونا چاہیے, ورنہ جس میں اجماع ہے اس میں اجتہاد کرتے بیٹھے گا, ہے کہ نہیں؟ اجماع ہو جانے کے بعد اس میں اجتہاد کر سکتے ہیں؟ وہ ثابت شدہ مسئلہ ہے, اس کے خلاف اجتہاد نہیں کر سکتے ہیں. اور فقہ کے اصول معلوم ہونا چاہیے, عام اور خاص, اور اسی طرح سے ساری چیزیں جو اس کے لیے مطلق اور مقید ہے وہ معلوم ہونا چاہیے اس کو. سند ہو گیا, تین بار ہو گیا, ہاں سند میں اضافہ یہ ہو سکتا ہے کہ سند متصل ہے یا نہیں, اس کے اندر کہاں کہاں علل ہیں, اس کو علتوں کا علم ہو. ہو گیا ہو, تو کیا کیا ہوا؟ ایک لغت اس کو معلوم ہو, پھر اس کے ساتھ حدیث کا بڑا ذخیرہ اس کے پاس ہو, قرآن کے علوم اس کو آتے ہوں, ناسخ منسوخ ہے اسی طرح سے, غریب القرآن ہے, یا اسی طرح سے آیات کا پس منظر ہے, شان نزول ہے, احادیث کا شان نزول ہے, کس سلسلے میں حدیث کس بیک گراؤنڈ میں آئی, کس مسئلے میں آئی, کب آپ نے ایسا کہا, اس کے پاس اس کو حدیث کے طرق معلوم ہو, ایک طریق سے ایسا آیا اور ایک طریق میں اس طرح سے زیادتی موجود ہے, اسی طرح سے حدیث کے سلسلے میں اس کو یعنی غریب الحدیث کا علم ہو, اس لفظ کے کیا معنی ہیں, جیسے قرآن میں ہے قرو, تو قرو کے کیا معنی ہیں, یا حدیث میں کوئی خاص لفظ آیا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے, اسی طرح سے صحابہ کا اختلاف کس چیز میں ہے اور اتفاق کس چیز میں ہے, یہ اس کو معلوم ہو. اس کو تاریخ معلوم ہو, اس کے پاس یعنی راویوں کے بارے میں علم ہو, اس میں سارے علوم آتے ہیں, ایک نام کے راوی, الگ الگ نام کے راوی, فلاں ابن فلاں, اس کے یعنی شیوخ معلوم ہو راویوں کے, اس کو کس کے شیوخ کون ہیں, پھر اسی طرح سے اس کو علتیں حدیث کی معلوم ہو کہ فلاں حدیث میں یہ علت ہے. تو اس طرح سے بہت سارے علوم ہیں, اس کو یہ معلوم ہونا چاہیے, اور اس میں عقل, اس میں صلاحیت ہونا چاہیے استنباط کی, اس میں صلاحیت ہونا چاہیے استنباط کی. اور ویسے ہی سارے علوم اگر جمع ہو انسان کے پاس تو اس میں صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے, لیکن یہ بھی علماء نے ذکر کیا ہے کہ واقعی اس میں غور و فکر کر کے مسائل نکالنے کی صلاحیت موجود ہو. مثال کے طور پر آپ دیکھیے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوہ الی اللہ و الرسول. اس میں کیا کیا ثابت ہوتا؟ اللہ کی اطاعت ثابت ہوتی. یہ معلوم ہے نا سب کو, اے ایمان والو فرما برداری کرو اللہ کی, فرما برداری کرو اس کے رسول کی, اور ان کی بھی جن کو معاملے کا اختیار ہے, تم میں سے معاملے کا اختیار رکھنے والوں کی. پھر آپس میں تم میں اختلاف ہو جائے تو اللہ اس کے رسول کی طرف معاملے کو پلٹاؤ. اس سے کیا کیا نکلتا ہے, کیا ثابت ہوتا ہے, کیا آپ نے سوچا؟ الگ ہے. تو اگر کوئی اس میں یہ کہے کہ چار جو بنیادی ماخذ یا اصول ہیں, کتاب, سنت, اجماع اور اجتہاد یا قیاس, یہ چاروں اس آیت میں ہیں, ہیں کہ نہیں ہیں؟ ہیں, چاروں اصل ہیں اس میں, ہیں کہ نہیں ہیں؟ کیسا ہیں؟ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول میں تو کیا آ گیا؟ کتاب و سنت. قرآن و حدیث یا کتاب و سنت؟ سنت کا لفظ استعمال کریں آپ. حدیث, آپ کوئی بولیں گا حدیث الگ ہے سنت الگ ہے, آپ بولو سنت معلوم کرنے کے لیے کہاں جانا پڑے گا؟ تو سنت میں ممانعت والی چیزیں آتی, کیا مت کرو, نہیں آتا. اگر اصطلاحی اعتبار سے آپ سنت دیکھو گے تو سنت حدیث کو بھی کیا ہے, اسی لیے علماء نے نام جو دیے کتابوں کے, سنن ابی داود, ابو داود کی کیا سنن, سنن کس کی جمع ہے؟ سنت کی. تو کیا صرف سنتیں اس میں ہیں؟
کیا اس میں فرائض نہیں ہیں، حرام چیزیں اس میں نہیں ہیں، کہ کیا کیا حرام ہیں، تو بھی سنت میں یہ سب آتا ہے. تو حدیث کے مجموعے کا نام انہوں نے کیا دیا؟ سنن. یہ بات یاد رکھیں. بہرحال تو کتاب و سنت دو چیزیں، اور اس کے بعد دو بچی کیا؟ اجماع اور قیاس. اجماع کہاں سے آ رہا ہے اس میں؟ اولو الامر سے. کیا آ رہا ہے اس میں؟ اجماع آ رہا نہیں آ رہا؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ، تو اختلاف ہے، کیسے آ رہا اس میں اجماع؟ تو پلٹا دو، یعنی اختلاف ہو گیا تو اجماع کیسا ہوا اس میں؟ اجماع کی دلیل کہاں سے آ رہی ہے اس میں؟ اجماع کی دلیل کون سے حصے میں ہے؟ تو پھر تو قیاس بھی آ گیا، اور کتاب قرآن بھی آ گیا اس میں، پورا اس میں ہی آ گیا پورا. اجماع کہاں آ رہا ہے اس میں؟ اجماع آ رہا نا، تو اس کا مطلب شریعت کی دو اصلیں ایکسٹرا اجماع بولنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ وہ آ گیا اس میں. اللہ نے کیا فرمایا کہ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، پھر اگر تم میں کسی چیز میں اختلاف ہو تو کہاں پلٹاؤ، اور اگر نہ ہو تو وہ خود دلیل ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ شیخ عثیمین نے استدلال کیا ہے، انہوں نے کہا کہ دیکھو خود اس میں اجماع کی دلیل ہے کہ اختلاف ہو تو پلٹاؤ، سب کا اتفاق ہو جائے تو وہ خود دلیل ہے، پلٹانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ خود ایک اتفاق جو ہے امت کے اہل علم کا اتفاق، وہ خود ایک دلیل ہے. اسی لیے کہا اختلاف ہو جائے تو اس کو پلٹاؤ، اگر نہ ہو اختلاف اور سب کا اتفاق ہو تو کیا ہے؟ وہ خود دلیل ہے. سمجھا؟ اور تیسرا کیا بچا آپ؟ قیاس، یا آپ اس کو اجتہاد بھی کہہ سکتے ہیں. اجتہاد کی دلیل کہاں ہے؟ تو کتاب و سنت کی ہوئی. اولو الامر منکم، فرما برداری کتاب و سنت کے بعد کس کی آئی؟ اولو الامر کی، جو معاملے کا اختیار رکھتے ہوں، تو ان کی بھی کرو فرما برداری ہے. لیکن ان کی فرما برداری مستقل ہے یا مشروط ہے؟ مشروط ہے. اس لیے اللہ نے یہاں پر اطیعوا کا لفظ مستقل استعمال نہیں کیا. اور جب دو میں اختلاف ہو جائے مجتہدین میں سے، تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ آگے اللہ نے وہی کہا، لوٹاؤ اس کو. تو معلوم ہوا کہ وہ خود حجت ہے، دلیل ہے نہیں ہے. تو یہ اجتہاد کی دلیل ملی وہ اولو الامر منکم نے. اور فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ میں کیا ہوا؟ اجماع کی دلیل. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو کتاب، سنت، اجتہاد اور اجماع، یہ چاروں چیزیں اس ایک آیت میں ہم کو ملتی ہیں. لیکن اجتہاد اور اجماع کا مرتبہ کہاں ہے؟ کتاب و سنت کے بعد، اور اس کے تابع ہے وہ، اس کے تابع ہے وہ. سمجھ میں آئے؟ اصل وہ دو چیزیں ہیں. لہٰذا کچھ لوگ بولتے ہیں، آپ لوگوں کے علماء بولتے ہیں، ہمارے دو ہی اصول ہیں، تم لوگ چار بول رہے ہو. آپ کے مولانا محمد جوناگڑی نے کہا ہے اہل حدیث کے دو اصول، فرمان خدا اور فرمان رسول. تو پھر یہ تم دو بول رہے ہو، اللہ کا فرمان اور فرمان رسول، تو یہ تو دو ہی ہو گئے، تم لوگ چار کیسا بول رہے ہیں؟ تو آپ کیا جواب دو گے؟ آپ یہ بتائیے اصل کیا ہے. میں اپنے بات کتنی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں؟ دو. تو معلوم ہے کہ نبی نے دو بولے، تو دو پکڑ کے چلنا پڑے گا. آپ نے چار بولے نہیں، تو تمہارا اعتراض کدھر جا رہا؟ تو آپ نے دو چھوڑ کے گئے، تم لوگ چار کہاں سے لائے؟ دوسری بات یہ کہ ہم چار ماں، پھر تم چار کیوں مانتے ہیں؟ تم کہ دیکھو دو ہیں، کیا ہیں؟ کتاب اور سنت. اجماع حق ہے، کیسے معلوم پڑ رہا، کہاں سے معلوم پڑا؟ سب نے مل کے بولے چلو آج سے اجماع کریں گے، اس لیے معلوم پڑا. وہاں گئے، کہاں سے معلوم پڑا کہ اجماع برحق ہوتا ہے؟ کتاب و سنت سے معلوم پڑا. اور اجتہاد کی گنجائش دین میں ہے، کہاں سے معلوم پڑی؟ سب نے بیٹھ کے میٹنگ کیے، اجتہاد ہونا چاہیے بھائی، ایسا ہوا؟ وہ بھی کہاں معلوم پڑا؟ اذا حکم الحاکم، ہے نا حدیث میں، کہ جب حاکم اجتہاد کرتا ہے صحیح نکلتا ہے دو اجر ہے، غلط نکلتا ہے ایک اجر ہے. تو کہاں سے معلوم پڑا یہ اجتہاد؟ سنت سے معلوم پڑا یا قرآن سے معلوم پڑا. اسی طرح سے اجماع، ان اللہ لا یجمع امتی علی الضلالہ، اللہ میری امت کو گمراہی پر جمع نہیں کرے گا، یہ کہاں سے معلوم پڑا؟ سنت سے، حدیث سے. تو اصل تو کتاب و سنت ہی ہیں، اور بعد کے جو دو چیزیں ہیں اجتہاد اور
इजमा ये भी कहाँ से मालूम पड़ा? कुरान सुन्नत से ही। तो है बेसिक ये दो ही, फिर उसके बाद तुम जो कहते हो चार हैं, फिर तुम क्यों बोलते हो इस्तेहसान भी है, तुम क्यों बोलते मसाले मुरसला भी है, तुम उसके अलावा भी तो चीज़ें बोलते हो, तुम सहाबी का कौल भी तो बोलते हो, इमाम का कौल भी बोलते हो, ये कहाँ से लाए तुम लोग, चार में तो नहीं आता ये। कोई आदमी अगर ये कहे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करना हमारे ऊपर लाजिम है क्योंकि हम उनके मुकलिद हैं, बोलते ना लोग, बोलते। अब हम उनसे पूछेंगे ठीक है तो आपके नज़दीक चार शरीयत के माखज़ हैं ना, चार दलायल हैं आपके नज़दीक, किताब में है इमाम अबू हनीफा की मानना चाहिए दूसरे की नहीं, इस शर्त के साथ। आलिम की बात तो कुरान में भी है, हदीस में भी है, फसअलु अहला ज़िक्र, यह हदीस में भी दूसरी जगह पर आया है, लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की बात मानना चाहिए और दूसरे की नहीं, ये कुरान में है सुन्नत में है, इजमा हुआ है इसके ऊपर, होता तो चार नहीं होते। और कियास कैसे करेंगे इसके ऊपर, कहाँ से यानी कियास करेंगे, कैसे शुरू कहाँ से करेंगे बताओ। तो कुरान सुन्नत इजमा कियास चारों में ये मसला है, इमाम अबू हनीफा की मान के चलना चाहिए नहीं, तो तईनन उनकी मानना चाहिए चारों से साबित नहीं, कहाँ से ला रही है, समझ में आ रहा है। तो चार अगर वो इस एतबार से एतराज़ करते हैं कि तुम दो बोलते हो चार नहीं मानते, हम कहते हैं हम दो मानते हैं इसलिए चार क्या उसके बाद जो भी आया मानते हैं, इन दो की बुनियाद पर ये बात के दो आए इसलिए इन बात के दो को मानते हैं, और भी उसूल हैं उनको भी मानते हैं, किस बुनियाद पर, दो की बुनियाद पर। तो हमारा आलिम अगर एक आलिम ये कहे, वो ये करेंगे कि आपका एक आलिम बोलता हमारे दो हैं उसूल, दूसरा आलिम बोलता हमारे चार उसूल हैं, चार वाले को मानने का कि दो वाले को मानने का, तो आप बोलेंगे दो और चार का एवरेज कितना आ रहा, एवरेज तीन, तो हमारे तीन उसूल, हम कयास को नहीं मानते, इजमा को मानते, कर सकते हैं, हम बोलेंगे जो दो बोल रहा है वो भी सही है और जो चार बोल रहा है वो भी सही है। क्यों? इसलिए कि चार क्या है, एक्सटेंशन है दो का, असल तो दो ही है लेकिन दो में से चार क्या 40 चीजें निकले हम मानते हैं, जैसे तुम भी चार बोलते हो लेकिन चार के बाद तुम्हारे पास और भी चीजें होती हैं, सिर्फ चार नहीं है, क्योंकि वो लोग इस्तेहसान को भी मानते हैं, उर्फ़ आम में ऐसा है तो उर्फ़ कहाँ से लाए, चार में तो नहीं आ रहा हो। फिर इस्तिसहाबुल हाल ये कहाँ से लाए, मालूम है ये क्या है, इस्तिसहाब कहते हैं कि पहले जैसा है वैसे ही चलेगा आगे, वो तफसील उसके आगे हम जब तफसील से फिक्र के उसको देखेंगे उसमें हम देखेंगे। इस्तिसहाब किसको कहते हैं कि पहले जैसा है उसको लेके चलना पड़ेगा, उसको इस्तिसहाब बोलते हैं। तो ये कहाँ से लाए, ये चार के बाद आ रहा ना तुम्हारा, जब तुम चार पे एक्सटेंड कर सकते हो तो हम दो पे एक्सटेंड क्यों नहीं कर सकते हो, बशर्ते कि वो दो से निकलता हो, फिर दो से 2000 चीज़ें भी निकली तो हम मानते। तो ये जो चार हैं वो दो में से निकली हुई दो और एक्स्ट्रा चीज़ें हैं इसलिए हम मानते। तो वो जो दो बोल रहा है वो बेसिक बोल रहा है, और ये जो चार बोल रहा है उसमें से चार में से और चीज़ें निकल रही वो बता रहा हुआ, तो कोई प्रॉब्लम तजाद है इसमें, इसको सीखिए, इसको याद रखिए, ठीक है। तो इंशाअल्लाह अगला हमारा दर्स इजमा से मुतालिक हो गया, लेने की ज़रूरत है इजमा के बारे में या नहीं, लेंगे, ठीक है। अगला एक दर्स हमारा मज़ीद होगा इंशाअल्लाह, उसके बाद फिर छुट्टी आपकी होगी।